السلام عليكم. ڈیزائنر کلیکشن لانچ ہوئے، اس کی ڈیٹیل دے رہے ہیں ہم آپ کو. اس میں یہ امبرائڈڈ فرنٹ ہے پورا، اس کا یہ امبرائڈڈ لیس ہے دامن کے لیے، کاٹن فیبرک ہے. یہ اس کے بیک اینڈ سلپس کا فیبرک ہے، امبرائڈڈ ہے. یہ اس کا دوپٹہ ہے کاٹن نیٹ کا، امبرائڈری والا ہے.